खुदावन्द यीशु मसीह के कादर जलाली पवित्र नाम में आप सबों की सलामती हो। आज सुबह फिर हम शुक्रगुजारी से भरे हुए हैं कि खुदावन्द हमारे जिंदा खुदा ने रात भर हमारी मुहाफ़त की है और सुबह में आज नया दिन बख्शा है ताकि इस नए दिन में हम उसको जलाल दे सकें। तो मैं पास्टर तारिक जॉन और मैं सारा तारिक, हम शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदावन्द यीशु मसीह के फजल से आज फिर हम कलाम में से बाइबल मुकद्दस की जो अहम शख्सियात हैं उनमें से सीखेंगे। और आज हम फिर इससे पहले के बाइबल मुकद्दस की अहम शख्सियात में से सीखें और उस शख्सियत के मुतलक जिसके मुतलक आज हम बात करना चाहते हैं करें। मैं चाहता हूं हम पहले जो एहतियात हैं, एहतियाती तदाबीर हैं और सुबह की एहतियात हैं वो हम आपको बताते चलें। जी सारा, तुम्हारे नाज़रीन को सुबह क्या एहतियात करनी चाहिए? हर सुबह जिस तरह हर प्रोग्राम के शुरू में हम आपको चंद एहतियातें बताते हैं कि वो आपके लिए ज़रूरी हैं। सबसे पहले आप जब सुबह उठते हैं तो अपनी खुदा की शुक्र गुज़ारी करें कि खुदावंद ने जो है आपको मुहाफ़त की, सेहत तंदुरुस्ती सलामती में बहाल रखा, और खुदावंद कुदूस का शुक्र अदा करें। उसके बाद दुआ के बाद और कलाम पढ़ने के बाद अपने रोज़मर्रा के मामलात जो हैं उनको शुरू करें। जैसे ख़वातीन जो हैं वो किचन में नाश्ता बनाने के लिए जाती हैं और बच्चे जो हैं वो अपनी स्कूल की तैयारी करना शुरू करते हैं, तो उससे पहले दुआ ज़रूर करें। और जब आप घर से निकलते हैं तब भी अपने आप को उसकी मुहाफ़त में दें। और अगर आप बाइक यूज़ करते हैं तो हेलमेट का इस्तेमाल ज़रूर करें। और अगर आप गाड़ी ड्राइव करने लगे हैं तो गाड़ी स्टार्ट करने से पहले आप दुआ करके अपनी गाड़ी को स्टार्ट करें ताकि खुदावंद आपकी मुहाफ़त करे और अबलीस शरीर के हमलों को नाकाम बनाए और खुदावंद कुदूस खुदा आपकी दिन भर मुहाफ़त करे और पूरा दिन आपके आप उसकी बरकतों से भरे रहें। और जब दुआ के साथ आप अपने दिन का आगाज़ करेंगे तो खुदावंद दिन भर आपके कामों पर बरकत देगा, अपने बच्चों को खाना या नाश्ता जो है वो देकर फिर स्कूल में भेजा करें ताकि वो जिस्मानी और रूहानी दोनों तरह से तंदुरुस्त भी रहें, तवाना भी रहें और बढ़ें। जी जी, तो आज की जो शख्सियत है उसके बारे में हम आपको बताना चाहते हैं। आज की शख्सियत जो है वो हाबिल की शख्सियत है और हाबिल दुनिया में पैदा होने वाला, माँ बाप से पैदा होने वाला दूसरा बच्चा है। और मैं हमेशा सोचता हूँ कि आदम और हवा का जब पहला बच्चा पैदा हुआ, क्या ख्याल है सारा, जब पहला बच्चा पैदा होता है तो इंसान बड़ा वो कॉन्शियस होता है। हमारा भी जब पहला बच्चा पैदा हुआ हम बड़े कॉन्शियस थे, लेकिन जब दूसरा बच्चा पैदा हुआ हम थोड़े कम कॉन्शियस थे, इस मामले में कम फिक्रमंद थे और कम हमारी तश्वीश थी और कंसर्न हमारा उतने, हम कहते खैर है कोई बात नहीं, हमें पहले प्रोसेस पता चल गया। हाँ, पहला प्रोसेस पता चल गया, लेकिन पहला बच्चा जब रोता हम तब भी परेशान होते, और खासतौर हम तब भी परेशान होते, तो पहले बच्चों की दफ़ा बहुत परेशानी होती है इंसान को, पहला तजर्बा। लेकिन अब आदम और हवा को यह दूसरा तजर्बा हो गया इस बच्चे के पैदा होने से, हाबिल के। और हाबिल जो है इसका नाम हाबिल रखा गया इस बच्चे का। हाबिल का जो मतलब है वो सांस या आर्जी है, क्योंकि इससे पहले मौत का ऐलान हो चुका था कि इंसान आर्जी है। शायद मैं सोचता हूँ इस वजह से आदम और हवा ने उस बच्चे का नाम आर्जी रखा कि ये आर्जी है और हम इंसान ज़मीन पर आर्जी है, या उसका सांस जो है वो खुदा की तरफ से है और खुदा ही मौत और ज़िंदगी का खालिक और मालिक है। तो हाबिल जो है दुनिया में, मैंने जैसे कहा, वो औलाद के हिसाब से दूसरा बच्चा है और वो इस ज़मीन रूए ज़मीन पर पहला चरवाहा है, वो पहला चरवाहा है, क्योंकि आदम भी किसान था और काइन भी किसान था, लेकिन हाबिल पहला चरवाहा था। बाइबल मुकद्दस बताती है वो पहला चरवाहा था पेशे के अतबार से जिसने खुदा के ज़ूर कुर्बानी चढ़ाई। और ये बच्चे बड़े हुए, बाइबल मुकद्दस बताती है एक दम में मिलता है ये बच्चे पैदा हुए, फिर ये बच्चे बड़े हो गए दोनों भाई काइन और हाबिल, और दोनों ने कुर्बानी चढ़ाई, दोनों ने कुर्बानी चढ़ाई। और ये ऐसा चरवाहा है जिसने जब कुर्बानी चढ़ाई तो इसकी कुर्बानी कबूल की गई, और लेकिन काइन की कुर्बानी कबूल नहीं हुई। हमने कल के प्रोग्राम में बताया था कि काइन जो है
وہ چونکہ بے ایمان تھا اور وہ برا شخص تھا اور اس کی زندگی میں ٹیڑھا پن تھا, حاسد تھا, انتقام سے بھرا ہوا, اور وہ خدا کی فرمانبرداری نہ کرنے والا شخص تھا. خدا نے اسے موقع بھی دیا لیکن پھر بھی اس نے فرمانبرداری نہیں کی. لیکن حابل اس کے مقابلے میں, جب ہم سارا حابل کے متعلق دیکھتے ہیں تو آپ کیا سمجھتی ہیں حابل کی زندگی کیسی ہے؟ حابل جو ہے وہ خدا کے سے پیار کرنے والا شخص تھا اور خدا کے ساتھ وفاداری سے چلنے والا شخص تھا. شاید یہی اس کی خوبی تھی جس کے باعث خدا جو ہے اس نے اس کی اس قربانی کو پسند کیا. اور قائن جو تھا اس کی قربانی اس کی نظروں کو خدا نے پسند نہیں کیا. اور دوسری بات یہ کہ دیکھیں یہ کتنی بڑی بات ہے کہ روئے زمین پر وہ پہلا چرواہا تھا جس نے اس پیشے کو اس زمین پر جو ہے وہ ہمارے متعارف کروایا. اور جیسے ہم نے کہا کہ جو قائن تھا وہ بے ایمان تھا, برا تھا, لیکن اس کے مقابلے میں حابل جو ہے وہ ایماندار ہے, وفادار ہے, اور خدا کا وفادار ہے. یہ بہت خوبصورت بات ہے. قائن بے ایمان ہے اور حابل ایماندار ہے. اس کے متعلق اگر ہم عبرانیوں 11 باب سارا پڑھیں, اور آج ہم حابل کی کہانی بھی پڑھنا چاہتے ہیں, چوتھے باب کی میں چاہتا ہوں پہلی 8 آیات پڑھیں. وہ اس پہ ہم واپس پہلے ہم پیدائش چوتھا باب اس کی پہلی 8 آیات پڑھتے ہیں. جی ناظرین, آئیے حابل کی کہانی کو ہم دیکھیں گے پیدائش کی کتاب چوتھا باب اور اس کی پہلی 8 آیات سے. پیدائش کی کتاب اس کا چوتھا باب اور اس کی پہلی 8 آیات جو ہیں ہم پڑھیں گے. اور آدم اپنی بیوی ہوا کے پاس گیا اور وہ حاملہ ہوئی اور اس کے قائن پیدا ہوا. تب اس نے کہا مجھے خداوند سے ایک مرد ملا. پھر قائن کا بھائی حابل پیدا ہوا اور حابل بھیڑ بکریوں کا چرواہا اور قائن کسان تھا. چند روز کے بعد یوں ہوا کہ قائن اپنے کھیت کے پھل کا ہدیہ خداوند کے واسطے لایا اور حابل بھی اپنی بھیڑ بکریوں کے کچھ پلوٹے بچوں کا اور کچھ ان کی چربی کا ہدیہ لایا اور خداوند نے حابل کو اور اس کے ہدیے کو منظور کیا پر قائن کو اور اس کے ہدیے کو منظور نہ کیا. اس لیے قائن نہایت غضبناک ہوا اور اس کا منہ بگڑا اور خداوند نے قائن سے کہا تو کیوں غضبناک ہوا اور تیرا منہ کیوں بگڑا ہوا ہے؟ اگر تو بھلا کرے تو کیا تو مقبول نہ ہوگا؟ اور اگر تو بھلا نہ کرے تو گناہ دروازے پر دبکا بیٹھا ہے اور تیرا مشتاق ہے, پر تو اس پر غالبا. اور 8 آیت میں ہم آگے دیکھتے ہیں اور قائن نے اپنے بھائی حابل کو کچھ کہا اور جب وہ دونوں کھیت میں تھے تو یوں ہوا کہ قائن نے اپنے بھائی حابل پر حملہ کیا اور اسے قتل کر ڈالا. آمین آمین. تو یہ کہانی اکثر ہم بچپن سے سنڈے اسکول سے سنتے آتے ہیں کہ قائن اور حابل کی کہانی, دو بھائی تھے اور کس طرح ایک کا ہدیہ قبول ہو گیا اور ایک کا نامقبول ہوا, اور کس طرح بڑے بھائی نے قائن نے حابل کو چھوٹے بھائی کو قتل کر دیا. یہ بہت عجیب افسوسناک واقعہ ہے. اور اس سے میں ایک بات اور بھی سمجھتا ہوں, جب میں بڑا بھائی کہتا ہوں تو پھر میرے دل میں ایک دم بات آتی ہے. سارا ہمارے بھی بڑے بھائی ہیں اور وہ بہت رحیم ہیں, بہت پیار کرنے والے ہیں. باپ کی طرح کی ایک شفقت محسوس ہوتی ہے. جی بالکل, ہمیں ان سے مل کر باپ کی طرح کی شفقت محسوس ہوتی ہے اور وہ بہت خیال رکھتے ہیں ہمارا. کبھی لائف میں ایسا ہوتا ہے اکثر وہ اپنا نقصان انہوں نے برداشت کیا ہے لیکن ہمیں جو ہے انہوں نے سہولتیں دیں اور ہمارا خیال رکھا ہے کہ ہمارے چھوٹے بھائی جو ہے وہ اس کے نقصان نہ ہو. ہمیشہ ایسا ہوتا ہے آیا ہے اور وہ بہت شفقت کرتے ہیں. جب بھی میں بڑے بھائی کے متعلق دیکھتا ہوں تو پھر میرا بائبل مقدس کی طرف دھیان اور چلا جاتا ہے. اور جب میں نئے عہد نامے میں اس کو دیکھتا ہوں تو یسوع مسیح بڑا بھائی, یہ بڑی خوبصورت بات ہے. اور جب میں یسوع مسیح کو بڑے بھائی کے طور پر دیکھتا ہوں تو پھر وہ بڑا بھائی کتنا اچھا ہے یسوع مسیح. اس نے تو جان دی اپنی ہمارے لیے تاکہ ہم خدا باپ کے لے پالک بیٹے اور بیٹیاں بن جائیں. اور اس بڑے بھائی یسوع مسیح کے وسیلے سے ہم خدا باپ سے ہماری رسائی ہوئی خدا باپ تک, اور اسی کے وسیلے سے ہمیں نجات ملی. خدا باپ سے متعارف کرایا بڑے بھائی نے اور ہماری خاطر ہماری دکھ سزا اپنے اوپر صلیب پر لے لی. کیا خیال ہے سارا؟ مختلف تصویر ہے جو بڑے بھائی کی دکھائی گئی ہے. ہاں, اور یہ بڑا بھائی بالکل وہ گناہ جو باغ عدن میں آیا اس نے اپنا کام کیا
اور ابلیس چونکہ یسوع مسیح نے کہا ابلیس جھوٹا اور وہ خونی ہے, خونی ہے اور شروع سے ہی جھوٹا بھی ہے, اب آگے دن میں جھوٹ بھی وہ خون بھی کروایا. اس لیے ناظرین یہ ابلیس ہے جو خونی ہے, جو غصہ دلاتا ہے اور جو غصے سے ہمارے نقصانات کروانا چاہتا ہے. میں آپ سے کہوں گا غصہ آئے کبھی نقصان نہ کریں, اور خاص طور پر بڑے بھائیوں سے کہوں گا بڑے بھائی ہوتے ہوئے آپ نے برداشت کرنی چاہے ہے. بہن ہو چاہے بھائی ہو, جی بڑی بہن بھی ہے, ہماری بڑی بہن بھی تھی, وہ میں وہ بھی سوچتا ہوں کبھی بڑی بہن بھی تھی سارا, وہ بہت ہمارا خیال رکھتی ہمارے سب بہن بھائیوں کا. ماں کی غیر موجودگی میں بڑی بہنیں جو ہیں وہ ایک ماں کا کردار ادا کرتی ہیں خاندان میں. اور میں سارا ہمیشہ یہ سوچتا ہوں کس طرح کتنی مشکل نہیں ہوتی کہ ہماری بڑی بہن ابھی یسوع مسیح کے پاس چلے گی, لیکن اب بھی جب ہمیں وہ یاد آتی ہیں تو ہمیں ان کی محبت یاد آتی ہے, حقیقت میں ان کی کیئر یاد آتی ہے کہ کس طرح وہ ہمیں کیئر کرتی تھی اور وہ کس طرح محبت کرتی تھی. تو یہ بڑے بہن بھائی جو ہوتے ہیں خاندان میں, ہم آپ سے کہیں گے اس آج حابل کے شخصیت اور قائن کے اور حابل کے اس واقعے کے تعلق سے, اس کا کہانی کے تعلق سے, کہ آپ ضرور اپنے بڑے ہونے کا حق ادا کریں. اور ایسا حق نہیں جیسا قائن نے ادا کر دیا, وہ تو ابلیس کی طرف سے, جو خدا کی طرف سے آپ کا حق ہے. اور جو کچھ خداوند نے آپ کو سکھایا, یسوع مسیح نے سکھایا, یسوع مسیح نے بڑے ہوتے ہوئے سکھایا کہ برداشت کرنا ہے, محبت کرنی ہے, اور چھوٹوں کی خاطر اور چھوٹوں کو خداوند دیے خداوند کرنا ہے, ان کو پاک خدا آسمانی باپ سے ملانا ہے اور چھوٹوں کو قبول کرنا. اچھا ہاں سارا آپ نے قبول کی بات کی, تو یہ بڑی عام بات ہے کہ قبول, بعض اوقات چھوٹے بچے گھر میں پیدا ہوتے ہیں تو بڑے بہن بھائی, میں نے سنا ہے یا ہمارے یہاں تو ایسا نہیں تھا لیکن اب ماڈرن دور ہے, جیلسی فیل کرتے ہیں کہ ماں باپ کے وہ قریب ہو جاتے ہیں. ہاں جی چھوٹا بچہ قبول نہیں کرتے مطلب اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کو, بعض اوقات بڑے ہو کر بھی قبول نہیں کرتے کہ پتہ نہیں ہمارا پیار انہوں نے لے لیا یا ہماری چیزیں یہ لے لیں گے, ایسا نہیں. ہمارے ماما اور پاپا کو انہوں نے لے لیا. بچوں سے بھی کہوں گا کہ آپ اپنے بہن بھائیوں سے پیار کریں, اور بڑوں سے بھی کہوں گا اپنے بہن بھائیوں سے پیار کریں. ہر چیز سے بڑھ کر رشتے ہیں, اور خدا ہمارا رشتوں کو بنانے والا, رشتوں کو جوڑنے والا ہے. اس زمین پر رشتوں کا تقدس ہم پڑھتے ہیں. خداوند آپ کو برکت دے گا جب آپ رشتوں کا تقدس جان جائیں گے, رشتوں کی محبت جان جائیں گے, ان رشتوں کے اندر جو پیاری خوشبو ہے وہ جان جائیں گے. اگر کوئی آپ کو معاف نہیں کرتا رشتوں میں, خاندانوں میں اگر سارا لڑائی ہو جاتی ہے, آپ پہل کر دیں, آپ معاف کر دیں, کوئی بات نہیں ہے. خدا پیار کرتا خدا کی نظر میں آپ کبھی بھی جو ہے کمتر محسوس نہیں کریں گے جب آپ اپنے رشتوں میں آگے بڑھیں گے اور اپنے رشتوں کو اعتماد دیں گے, انہیں محبت دیں گے, تو آپ کی قدر خاندان گھرانے میں بڑھے گی, کم نہیں ہوگی. تو اس بات پر دھیان رکھیں کہ اگر کوئی بھی قدم نہیں اٹھاتا تو خدا کی محبت اگر آپ کے اندر ہے, آپ ایک ایماندار شخص ہیں, ایماندار بہن ہیں بھائی ہیں, تو آپ پہلا قدم اٹھائیں اور اپنے بہن بھائیوں کو لے کر سمیٹیں اور پورے خاندان کو ملا کے. ہاں اگر کچھ رشتے ٹوٹ رہے ہیں تو ان کو کیئر کریں, بحال کریں, ان کو اپنی اپنی انا میں نہ رہے. میں نے دیکھا ہے جہاں لوگ اپنی اپنی انا میں رہتے تھے وہاں رہے, وہاں خاندان بکھر گئے. بالکل. تو بائبل مقدس ایسا نہیں جانتی کہ ہمیں حقیر جاننا ہے. در حقیقت قائن نے حابل کو حقیر ہی جانا کہ یہ اس کے ساتھ اس کا کیوں ہو گیا. کبھی کبھی ہم جیلس ہوتے ہیں کوئی, اور ایک اور بات ہے کبھی کبھی کچھ لوگ دعا کریں خدا ان کے وسیلے خاندان میں معجزے کرے, کچھ لوگ دوسرے لوگ جیلس ہونا شروع ہو جاتے ہیں. ہمیں جیلس نہیں ہونا. قائن کے پاس بھی یہ موقع تھا, پچھلے پروگرام میں ہم نے قائن کے متعلق بتایا, اس کے پاس موقع تھا, وہ بھی حابل کی طرح ہو سکتا تھا, خدا کو مقبول ہو سکتا تھا, لیکن اس نے کیا کیا ہے, اس نے بہت بڑی غلطی کی, اس نے موقع گنوا دیا. اور اگر ہمیں یہ موقع ملتا ہے کہ ہم کسی کو دیکھ کر ہم خود ٹھیک ہو سکتے ہیں, کسی اچھے کو دیکھ کر خود اچھے ہو سکتے ہیں, تو اس سے اچھی تو کوئی بات نہیں. بالکل ایسے ہی, مطلب ہمیں اچھے بننا ہے اور خدا ہمیں تبھی برکت دے گا. تو سارا آج آپ کے پاس کیا سوال ہے جو حابل کی زندگی کے بارے میں؟ میں نے آپ سے سوال کرنا تھا جو بہت اہم ہے, کہ حابل جو ہے وہ اس کی کیا خوبی تھی کہ خدا نے اس کے نذرانے کو, اس کے ہدیے کو منظور کیا اور قائن کے ہدیے کو منظور نہ کیا. حالانکہ قائن بھی خدا کے حضور لے کر آیا اور حابل بھی لے کر آیا, جس طرح ہم نے ابھی تیسری آیت میں پڑھا. سارا اگرچہ بائبل مقدس اس راز سے پردہ تو نہیں اٹھاتی کہ کون سی خوبی تھی جس کے تحت حابل کا ہدیہ قبول ہوا اور قائن کا ہدیہ نامقبول ہوا, لیکن ایک بات میں یہ سمجھتا ہوں جو بائبل مقدس پڑھنے والے ہر شخص کو معلوم ہے کہ وہ دونوں یہ جانتے تھے تقریباً کہ خدا ان سے کیا چاہتا ہے.
اور حابل نے جو خدا چاہتا تھا وہ کیا, لیکن قائن نے جو خدا چاہتا تھا وہ نہیں کیا, اس لیے اس کو بے ایمان کہا گیا. اس کا مطلب اس نے خدا کی بات نہیں مانی, اس نے خدا کی بات کو رد کر دیا, خدا کے احکامات کو رد کر دیا, خدا کی مرضی کو خاطر میں نہیں لایا وہ. تو میں یہ سمجھتا ہوں حابل ایسا شخص تھا جو خدا کی مرضی کے مطابق چلنے والا, جیسے داؤد کے متعلق بعد خدا نے بعد میں کہا کہ داؤد میرے دل کے موافق ہے. تو حابل بھی ایک ایسا شخص ہے جو خدا کے دل کے موافق تھا. بالکل, قائن اسے دیکھ کر خدا کے دل کے موافق بن سکتا تھا. آج میں کہوں گا جتنے لوگ, اگر آپ ابھی تک خدا کے دل کے موافق نہیں بنے, تو آپ اچھے لوگوں کو جو خدا کے دل کے موافق ہیں انہیں دیکھیں, ان کی عادتیں دیکھیں, ان کے کام دیکھیں, ان کی عبادت جیسے وہ کرتے ہیں, خدا سے جو محبت اور لگن کرتے ہیں وہ رکھتے ہیں, وہ دیکھیں اور خدا کے مقبول ترین انسان بن جائیں. آمین. تو میں سوچتا ہوں یسوع مسیح کے متعلق لوکا کی انجیل میں لکھا ہوا ہے کہ یسوع مسیح قد و قامت میں بڑھتا گیا اور خدا اور انسان کی نظر میں مقبولیت حاصل کرتا گیا. تو آپ کو اور مجھے بڑھنا ہے جب زمانوں کے حساب سے, عمر کے حساب سے, وقت کے حساب سے ہمیں خدا کی نظر میں اور انسانوں کی نظر میں مقبول ٹھہرنا ہے. یہ بہت ضروری بات ہے. بالکل. اسی طرح عبرانیوں 11 باب اور اس کی چوتھی آیت ہمیں بتاتی ہے کہ ایمان ہی سے حابل نے قائن سے افضل قربانی خدا کے لیے گزرانی, اور اسی کے سبب سے اس کے راست باز ہونے کی گواہی دی گئی, کیونکہ خدا نے اس کی نظروں کی بابت گواہی دی اور اگرچہ وہ مر گیا ہے تو بھی اسی کے وسیلہ سے اب تک کلام کرتا ہے. آمین. یہ بہت گہری اور بھید کی باتیں ہیں اور بڑی خوبصورت باتیں ہیں جو ہمارے ایمان کو, ایماندار کے ایمان کو بڑھاتی ہیں. جب ایمان ہی سے وہ بھی ایمان ہی سے ابراہیم کی طرح راست باز کیا گیا, ایمان ہی سے اس نے وہ قربانی گزرانی, قائن سے افضل قربانی گزران دی. تو ایمان سے سب کچھ ہے. میری درخواست ہے اپنے ایمان کو کبھی نہ کھوئیں, آپ برکت پائیں گے زندگی میں, چاہے حالات کیسے ہی ہوں. آپ نے خدا کے ساتھ چلنا ہے, دکھوں میں, مصیبتوں میں, پریشانیوں میں بھی آپ نے یسوع مسیح کا ساتھ نہیں چھوڑنا, آپ نے یسوع مسیح کا جو ہے دامن وہ نہیں چھوڑنا, اور آپ برکت پائیں گے. وہ راست باز ٹھہرا, دیکھے پہلا شہید ہے. بالکل. سچائی کی راہ کا پہلا شہید ہونے, سچائی کی راہ کا پہلا شہید ہونے کے باوجود بھی دیکھے اسے ایک تو شہادت کا رتبہ ملا اور پھر اسے راست باز کہا گیا. اور خدا لکھا اب بھی راست بازوں کی وجہ سے, اسی راست باز کی وجہ سے خدا اب بھی کلام کرتا ہے. یہ بڑی خوبصورت بات ہے کہ خدا راست بازوں کی عزت کرتا ہے, اور اس لیے زبور کی کتاب میں لکھا ہے خدا کی نگاہ میں راست بازوں کی موت گراں قدر ہے. وہ موت بھی گراں قدر ہے راست بازوں کی. تو اس لیے میں آج یہ کہوں گا آج اس تعلق سے کہ ہمیں سچائی کی راہ کو نہیں چھوڑنا. خداوند آپ کو برکت دینا چاہتا ہے. حابل کی زندگی سے ہم سیکھتے ہیں وہ ایماندار تھا, وہ راست باز تھا, اور خدا اس کی راست بازی کی قدر کرتا ہے. خدا قدر کرتا ہے, آپ کی قدر کرتا ہے جب آپ خدا کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں, وہ آپ سے پیار کرتا ہے. اور چاہے راست باز شخص جو ہے اس کی زندگی تھوڑے وقت کی ہو, ہاں, عارضی ہو, تب بھی اگر وہ خدا کے ساتھ وفاداری سے اتنی زندگی گزارتا ہے تو خدا ضرور اس کی نظروں کو, اس کی ہدیوں کو, ہاں, سارا یسعیاہ نبی کے صحیفے میں لکھا ہے. بالکل. یسعیاہ نبی کے صحیفے, اگر لڑکا 100 سال کا ہو جائے اور وہ گنہگار ہی رہے, ہاں, تو وہ سخت ملعون ہے. بالکل. کچھ لوگ لمبی عمر پاتے ہیں لیکن وہ گنہگار رہتے ہیں, بدیاں کرتے ہیں, اتنی زیادہ گناہ کرتے ہیں. تو اس سے بہتر حابل کی زندگی مختصر تھی لیکن راست بازی کی تھی, خدا کو پسند تھی, اور اسے آسمان پر وہ مقام ملا جو جس کا خدا نے ایماندار سے مقدسین کا مقام ملا, اور وہ خدا کے ساتھ اس کی بادشاہی میں ہے. اگر کوئی بڑی لمبی زندگی گزارے اور وہ گناہ میں پڑا رہے اور وہ جہنم کی آگ میں جائے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اس لیے آپ کو جتنی بھی زندگی خدا دیتا ہے اس میں خدا کے ساتھ چلیں, اور جتنی جلدی ہو سکتا ہے یسوع مسیح کو اپنی زندگی کا نجات دہندہ قبول کر کے, یسوع مسیح کی راست بازی کو جو اس کے خون سے ہمیں مفت میں ملتی ہے اس کو لے لیں. خداوند آپ کو برکت دینا چاہتا ہے آج کے اس پروگرام کے وسیلے سے. خداوند آپ کو برکت دے. اگر آپ گناہ میں زندگی گزار رہے ہیں, جادوگری میں پڑے ہوئے ہیں, بت پرستی میں پڑے ہوئے ہیں, بدیوں میں پڑے ہوئے ہیں, تو میں آج آپ سے کہوں گا جتنی جلدی ہو سکتا ہے یسوع مسیح کی راست بازی کو لے, اس کے لہو کو لے, اور کہیں خداوند یسوع اپنے لہو سے مجھے تو دے تاکہ آپ اس کی بادشاہی میں شریک ہوں.
کیونکہ وہی جنہوں نے اپنے جامع برے کے خون سے دھوئے ہیں وہ اس آسمانی شہر میں، نئے شہر میں، نئے یروشلم میں، خدا کی بادشاہی میں داخل ہو سکیں گے. لیکن وہ جو جادوگر، حرام کار، بدکار، جھوٹی باتیں کرنے والے، بت پرست اور خونی اور اس طرح کے تمام لوگ جو ہیں، بائبل مقدس کہتی ہے وہ جہنم کی آگ میں ہوں گے. آپ سوچیں ذرا، اگر آپ ان میں سے کوئی ہیں، ایک ہیں، تو آپ کہاں ہوں گے؟ آپ جہنم کی آگ میں جل رہے ہوں گے جہاں کیڑا نہیں مرتا اور جہاں ان کی آگ نہیں بجھے گی. آپ وہ منظر سوچیں ذرا، اور اس کے بدلے میں وہ منظر سوچیں جب آپ خدا کی بادشاہی میں اس کے ساتھ، اس کی حضوری میں ہوں گے اور سیر کریں گے اس کے ساتھ، اور میٹھے میوے جنت کے کھائیں گے، اور خدا کی حضوری میں بابرکت زندگی گزاریں گے. واپس، ہاں جی، اور واپس اس عدن میں، جس عدن سے، ہاں سارا نے بڑی اچھی بات کی، جس عدن سے نکالے گئے اس عدن میں خدا کی حضوری میں واپس چلے جائیں، واپس خدا کی بادشاہی میں. خداوند آپ کو برکت دے آج اس پروگرام کے وسیلے سے. ہمارا ایمان ہے آپ نے برکت پائی ہے. گاڈ بلیس یو. آج جتنے بیمار ہیں ہم ان کے لیے دعا کرنا چاہتے ہیں، لیکن اس سے پہلے ہم دعا کریں اور آپ اپنے سروں پر اپنے ہاتھ رکھ لیں. میں یہ کہنا چاہوں گا اس کے ساتھ کہ خداوند کے جلال کے لیے، آپ جب بوئیں گے تو آسمان پر آپ کو اجر ملے گا. آپ ضرور اپنے ہدیہ جات اور دہ یقیاں جوشوا ٹی وی کے لیے دیں، تاکہ ہم جلد 24 گھنٹے کے لیے خداوند کے جلال کے لیے اس چینل کو شروع کر سکیں، جوشوا ٹی وی کو. اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جب آپ اپنے ہدیہ اور دہ یقیاں دیں گے تو ہم سے نہیں، خدا آسمانی باپ سے اور یسوع مسیح سے آپ کو آسمان پر اجر ملے گا. آپ کا خزانہ جو آپ خدا کے جلال کے لیے دیں گے وہ آسمان پر جمع ہوگا، آپ کا مال، اور وہاں سے بادشاہ یسوع آپ کو اجر دے گا. اور جب وہ بادلوں پر آئے گا تو آپ کی تعریف ہوگی، کیونکہ ہر ایک شخص نے جس طرح کے ردے لگائے ہیں وہ آگ انہیں ازمائے گی. تو آپ سوچیں، اگر ابھی تک آپ نے جوشوا ٹی وی کو ہدیہ نہیں بھیجا تو میں کہوں گا، ہمارا ایزی پیسہ نمبر چل رہا ہے 03426777809. اس ایزی پیسہ پر آپ ضرور اپنا ہدیہ بھیجیں. آپ کسی بھی ملک میں، کسی جگہ بھی ہیں اور ہمارا پروگرام سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، تو میں آپ سے کہوں گا آپ ضرور آسمان کی بادشاہی کے لیے بیچ میں، اور اپنی عاقبت کے لیے، اپنی آخرت کے لیے، کیونکہ یہی کچھ، یہی وہ نیک اعمال ہیں جو ہم ساتھ لے کر جائیں گے. تو خداوند آپ کو برکت دے گا. گاڈ بلیس یو. آپ نے اپنے سروں پر یقیناً ہاتھ رکھ لیے ہیں، ہم آپ کے لیے دعا کریں گے. اور میری درخواست ہے سارا سے کہ وہ بیماروں کے لیے اور بے اولاد جوڑوں کے لیے خاص طور پر دعا کریں، اور بے اولاد جوڑے ایک ہاتھ اپنے سر پر اور ایک اپنے پیٹ پر رکھ لیں. آئیے دعا مانگتے ہیں. یس لارڈ، خداوند قدوس، خدا ازلی اور ابدی باپ، ہم تیرا شکر کرتے ہیں خداوند، تیری مہربانیوں کے لیے، تیرے فضل کے لیے، تیرے بڑے ہوئے ہاتھ کے لیے ہم تیرا شکر کرتے ہیں خداوند قدوس. ہم بے وفا ہو جائیں تب بھی تو ہمارا خدا وفادار خدا ہے، تو اپنے لوگوں کے ساتھ بھلائی کرتا ہے، تیری شکر گزاری کرتے ہوں خداوند قدوس. خدا خاص طور پر خداوند آج منت کرتی ہوں جتنے بے اولاد جوڑے ہیں ان سبوں کے لیے خداوند قدوس. خدا او تیری بحالی مانگتی ہوں، خاندان کی بڑھوتی مانگتی ہوں، اور خداوند قدوس خدا ساری بدنی کمزوریاں او بیماریاں او مردوں میں یا عورتوں میں جو ہیں یسو کے نام سے جاتی رہے، اور خداوند بانجپن کی لانت دور ہو، اور خداوند قدوس خدا اگر کوئی قرض ہے، کوئی خداوند لانت کی گئی ہے، اس لانت کو، اس قرض کو رد کر دیتے ہیں ان دونوں کے بدنوں سے. اور خداوند قدوس خدا تیرا وعدہ ہے تیرے لوگوں کے ساتھ، جب دل لگا کر تم میری عبادت کرو گے تو میں تمہارے روٹی اور پانی پر برکت دوں گا، تمہارے بیج سے بیماریاں جاتی رہیں گی، اور تمہارے ہاں کسی کے اسکات نہ ہوگا، نہ ہی کوئی بانج رہے گی خداوند قدوس خدا. جس طرح تو نے حنا کے بانج پن کو دور کیا اور اسے خداوند بچوں والی بنایا، اسی طرح خداوند قدوس خدا جو بہنیں تیرے ترس، تیرے رحم کی منتظر ہیں، محتاج ہیں خداوند قدوس خدا، آج اپنا جلالی ہاتھ ان پر بڑھا دے، اور خداوند حنا کی طرح ان کے بانج پن کو دور کر، اور خداوند انہیں اولاد بخش دے، بیٹے بیٹیاں تیری طرف سے میراث اور اجر ہیں، اور خداوند انہیں پیٹ کا پھل اجر کے طور پر دے، اور خداوند گواہیاں پیدا ہوں اور تیرا نام جلال پائے. اسی طرح خداوند قدوس خدا جتنی درخواستیں ہمیں دوسرے
دوسرے شہروں سے آئی ہیں اور ملکوں سے آئی ہیں اور خداوند قدوس خدا ملک پاکستان کے شہروں کے سے آئی ہیں خداوند قدوس خدا, ان ساری درخواستوں پر تیرے لہو کو لگا دیتی ہوں خداوند قدوس خدا. ہر قسم کی بیماریاں, دکھ, روگ, پریشانیاں, نفسیاتی بیماریاں اور خداوند قدوس خدا ذہنی بیماریاں اور ٹینشن, الجھن, پریشانیاں, نشے کی اور خداوند لانتے یسو کے نام سے قرض چلی جائے خداوند. خاص طور پر اپنے نوجوان بیٹوں بیٹیوں کے لیے تجھ سے منت کرتی ہوں جو خداوند قدوس خدا ڈپریشن کا شکار ہے اور والدین کے ریجیکشن کا شکار ہے, ان بچوں کو چھو لے خداوند قدوس خدا اور خداوند قدوس خدا ان کے ذہنوں کو اطمینان اور آسمانی خوشی سے بھر دے, کیونکہ خداوند قدوس خدا جب تک وہ تیری محبت کو نہیں جانیں گے وہ اپنے والدین کی محبت پر کبھی اعتبار نہیں کر سکتے. اور خداوند قدوس خدا اپنا ہاتھ بڑھاؤ ان بچوں پر اور ان کے ہر طرح کے ذہنی خداوند قدوس خدا ابتری کو دور کر اور خداوند ذہنی اطمینان اور سکون ان کی زندگی میں ہو اور خداوند تیری محبت اور تیرا پیار انہیں خداوند قدوس خدا دوبارہ اور زندگی اور بحالی کی طرف لے آئے. اور خداوند قدوس خدا اسی طرح شوگر کی بیماری کے لیے جنہوں نے درخواستیں بھیجی ہیں, گردوں کے بیماری کے لیے درخواست بھیجی ہے اور خداوند قدوس خدا ہیپاٹائٹس کے لیے جگر کی بیماریاں جو ہیں گلٹیاں اور رسولیاں یسو کے نام سے جاتی رہے, گلے کا گلڑ یسو کے نام سے جاتا رہے اور خداوند آنکھوں کی بیماریاں موتیا یسو کے نام سے جاتا رہے اور خداوند قدوس خدا کانوں کی بیماریاں اسی طرح ناک کی گلے کی بیماریاں الرجی یسو کے نام سے جاتی رہے اور خداوند قدوس خدا تیرا بڑا وحات انہیں چھو لے, ہر طرح کی جوائنٹ پین کو یسو کے نام سے جھڑک دیتے ہیں, او ہائی یوریا یسو کے نام سے نارمل ہو, کولیسٹرول نارمل ہو, ہارٹ نارمل ہو جائے اور خداوند قدوس خدا جن کے ہارٹ کی جو نسیں ہیں وہ شرنک ہو چکی ہیں یا خداوند قدوس خدا جس کے باعث ڈاکٹر نے انہیں آپریشن کا مشورہ دیا, خداوند جو درخواست ہمارے پاس آئی ہے خداوند اس درخواست کا سن لے اور خداوند قدوس خدا تو خود آپریشن کر, رحم کر اپنے لوگوں پر, فضل کر ہر طرح کی خاندانی لانتوں کو, کرسز کو, ابلیس کے شریر کے گندے ناپاک ہاتھ کو یسو کے لوکی قدر سے ان کی زندگیوں سے جھڑک دیتے ہیں, رحم کر, فضل کر اور خداوند قدوس خدا تیرا فضل تیرا رحم جاری ہو ہر طرح کے کینسر کو اور خداوند انتڑیوں کی ٹی بی کو اور خداوند گردن توڑ بخار اور ڈینگی فیور جو ہے یسو کے نام سے بدنوں میں سے جاتا رہے, تیرا رحم تیرا فضل جاری ہو جائے زندگیوں پر اور خداوند خاندانوں گھرانوں کی بحالی چاہتے ہیں, شریر ہماری خوشیوں کو چھیننے نہ پائے اور خداوند قدوس خدا تیرا رحم تیرا فضل جاری ہو, ہم خداوند اسی طرح تجھ سے محبت رکھنے والے ہوں, تیرا پیار ہمارے دلوں میں بستا چلا جائے تاکہ خداوند قدوس خدا ہمارے بدنی کمزوریاں کمیاں تیرے یسو لہو کی قدرت کے وسیلہ سے جاتی رہے اور خداوند ہم بحال ہوتے چلے جائے اور خداوند قدوس خدا تیرا ہی نام عزت و جلال پائے, برکت دے, بحال کر اپنے لوگوں کو, یسو کے نام سے مانگتے اور پا لیتے ہیں, آمین. آمین. خداوند یسوع مسیح آپ سبوں کو برکت دے اور آج آپ کی محبت اور یسوع مسیح سے بڑھ جائے اور آپ ہم حابل کی زندگی سے جو کچھ ہم نے سبق سیکھا ہم اس کو سمجھ سکیں. اسٹے ٹیون, گاڈ بلیس یو, کیپ واچنگ, گڈ مارننگ وتھ جوشوا ٹی وی, گاڈ بلیس یو آل, گاڈ بلیس یو آل, گاڈ بلیس یو, آمین.